أول جنة جنة هي جاي جنة اسمها يمن مسكن جنة اسمها يم كرن قرار جنة اسمها يمن شو واقعي پرهيز ظاهرست پرهيز باطنست پرهيز اوه شو پرهيز اسمز اوه کر میان بزرگا پرهيز سجير گنا تي کرتا را كبير گنا تي کرتا را اوه کر اي عدبن گزارش میان جوان سجير گنا تي تراو كبير گنا تي تراو امك سوري بار چو لگن تل دلس یہ سوری دود چو کرن تل دلس لہذا صغیر تو کبیر گناہ کر معاف کیا میلی فی جنات پرہیزگارن ہند خاطر چ اعلی جائے بہترین جائے سگے جنت تو شون مے کن زہرین کی مے کن چھو سہری انشاءاللہ اے بشو جنت اور ایشو سو جنت سبحان اللہ سبحان اللہ امی شو سو جنت دیون پروردگار یالبین مگر پرہیزگار اس امی شو سو جنت اللہ تعالی تا کرن رب العالمین دبن و اویون یشو سو جنت تیم باغ یمن باغن من من شوبی دار نهر جاسن سبحان اللہ ایمن باگر من شوبی دار نہر جاسن تمن نہرن ہوت آپ دی چھے مس قسمت اس تمن کولن ہوت آپ دی چھے مس قسمت اس اوئے چھے مس چیز کرن یک دم ترک سوت لولیا چھے اوئے پیغام دیون وقت جن جوانن سوت لولیا چھے اوئے پیغام دیون وقت جن ماجن تبینن سوت لولیا چھے اوئے درز دیون وقت جن مسلمانن بس دو چیزیں ترک کرو پھر ملنے والا دیکھو کیا ہے اب ترک کیا کرنا ہے کل زنوب صغیرہ و کبیرہ چھوڑو خیال اسمان سے معانا ذہن اسمان سے معانا دل اسمان سے کیسی نیون نہ صغیر خیال نہ کبیر خیال پھر دیکھو ملنے والا کیا ہے پھر دیکھو کیسا انعام ملے گا جی انشاءاللہ فی جنات و عیون اکشی میسر جنت اکشی قسمت جنت جنتی ہوتے کے و عیون بے ات جنت اسمس تیم نہر انوت آپ تیم انکول انہوں دا آپ رب العالمین دبن یو تو دمائی نکے جنتی ہو دمائی نکے نا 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 ایمن جنت جن ہر انہوں دا آپ ہی ہو چاونا وطن کے بلکی بیاک چیز تھی دمائی ایک مرتبہ سب مل کر بولیے جوم کے سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ بیداری کا ثبوت دیجئے اور بلند آواز سے بولیے سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ اور کیا ملنے والا ہے پرہیزگاروں کو آخذین ما آتا ہوں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ آخذین ما آتا ہوں ربهم سبحان اللہ سبحان اللہ آخذین ما آتا ہوں ربهم یم کرن سوری بخشی قبول سوری کرن بخشی قبول یہ کیسا یہ من عطا کری کس ذات پاکی حضرت اللہ لے لو پرہیزگارو لے لو عطا کرنے والا خدا اور لینے والے پرہیزگار بے شک سبحان اللہ
سبحان الله الله دینے والا اللہ عطا کرنے والا آخذین ما آتاهم ربهم سچیز تکیو تاسی یس عطا کری پرہزگارن ذاتی پاک حضرت اللہ بہترین چیز بہترین چیز اللہ مگر مولا یم کم چھے مولا یم کم چھے یمو کیا چھے یوت کرمت یمو کیا چھے یوت کرمت آج یمن جنت تی قسمت اس آج یمن جنت چن نہر یمن چھے جنت چن نہرن ہوت آپ تی قسمت اس آج چکسی یمن عطا کرن تی یم چھے راتن قبول قبول مولا یہ چھے دیوان چکتی چھے اس قبول بس اے مولا یہ کد بنیاد اس پیٹ یہ کد بنیاد اس پیٹ چکی من سے آج عطا کرن ہم سے پرہزگار رب العالمین کیا فرماؤں انہم کانو قبل ذالک موسنین ہم سے تیم یم چھ تیم یم آس دنیا سماس آپ بھی ہیں ہم بھی ہیں آپ بھی ہیں ہم بھی ہیں نہ جانے کتنے آئیں گے تاسب و قیامت لیکن یہ ایسے لوگ تھے یہ ایسے لوگ تھے ایسے پرہیزگار تھے انہم کانو قبل ذالک موسنین دنیا میں جب بھی جو کچھ بھی کیا لیکن بس نیکی ہی نیکی کی نیکی ہی نیکی کی ایمن چھو عطا کرن وول پروردگار رتن وول چھو پرہیزگار اویل پرہیزگارن ہندس عبادت اس کن گسو راتس چھ ترے ہت نفل پڑن ژور ہت نفل پڑن شے ہت نفل پڑن یہ چھ کتھ بنیادس پیٹھ یم چھ تمے پرہیزگار یم صبحن تہ قرآنس تلاوت شامن تہ قرآنس تلاوت یم چھ تمے خدا دوست یم ذکری مز زیادتی کرن یم چھ تمے خدا دوست یم نیکین ہند خزان جمع کرن یم نیکین ہند انبار جمع کرن یم پانچن وقت نمازن رچ کرن یم ترہن روزن رچ کرن یم چھ بس نیکی نیکی خلوت اس منز آسن تہ نیک جلوت اس منز آسن تہ نیک جماعت اس منز آسن تہ نیک گھرس منز آسن تہ نیک یم چھ بس نیکی نیکی جمع کرن سبحان یم اس تمے مے کن چھ وا یم اس یم اس تمے اوے چھ اد بنیادس پیٹھ یمن آز یہ جنت یوان عطا کرن اوے چھ آز یمن اد بنیادس پیٹھ یمن جنت چن نہرن ہوت آب یمن عطا کرن مگر یم اس نیکو کار یم اس پرہیزگار یم اس عبادت گزار یم اس روزدار یم اس تقوی شار اپنی حالت خود دیکھو دیکھو اپنی حالت میں ہوں کیا اپنی حالت خود دیکھو سوش پنن پان کیا ونی سوش کا نیکو کار کن سوش اپنا فرمان اور یہ جی عبادت حال چھو یہ میں اس گاؤں سے پاک سنجی عبادت حال چھو یہ میں اس کوئی ماران کے سلطان سنجی عبادت حال چھو یہ میں نے شاہی اسرار اخیار سندھ عبادت و خال چھو یہ میں نے خانج مہدین چستی سندھ عبادت و خال چھو یہ میں نے شیخ العالم سندھ عبادت و خال چھو یہ ایمن اسلاف ہنج عبادت و خال چھو یہ ایمن بزرگان دینن ہن نیکن ادھال چھو یہ اللہ اکبر اللہ اکبر سبحان اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر میں نے بزرگو میں نے ڈاٹو جوانو یم چھتیم یم چھتیم یم چھتیم
سننے کا شوق ہے نا آپ کو جی جی سننے کا شوق ہے بس بیداری کا ایک مرتبہ ثبوت دیجئے سب مل کر پڑھیے سبحان اللہ سبحان اللہ نہیں دونوں ہاتھوں کو پھیلا کر پڑھیے سبحان اللہ سبحان اللہ یہ ہندی عبادت کھال چھوئی کانو کلی لم من اللیل ما یحجعون سمیون غوث پاک شاہ سمیون شاہی حمدان شاہ سمیون نور شاہی بغدادی شاہ شاہی اسرار شاہ شاہی اخیار شاہ اللہ اکبر سمیون علمدار شاہ سمیون رشمول شاہ اللہ سبحان یہ دی عبادت خال چھئی کانو کلیل من اللیل ما یحجعون یم چرت سنی ان گج مزد کمی آرام تراون آہا سبحان اللہ بہت کم سوتے بہت کم بہت کم بس نیکیوں میں لگ جاؤ بہت کم عامل بن جاؤ بہت کم درود میں لگ جاؤ درود میں لگ جاؤ سونے میں کیا ملے پھر تو سونا ہی ہے ایسا سو جا پھر جب سونے کا وقت آئے پھر ایسا سو جاؤ نام کنو مل عروس سبحان اللہ جب وہاں سونا پڑے گا پھر ایسا سو جا ایسا سو جا اس شان اور آن سے سو جا کنو مل عروس دلہن کی طرح سو جا سو جا دلہن کی طرح سو جا دلہن کی طرح وہاں تو سونا ہی ہے اگر آپ زندگی بھر سوتے رہے تو پھر کیا ملے گا وہاں بے شک یہاں تو سونے کے لیے فرصت نہیں یہاں سونے کے لیے فرصت نہیں ارے رات بھر جب رات ہوتی ہے تو آپ سوتے ہیں میں سوتا ہوں سارے گھر والے سوتے ہیں اللہ اکبر لیکن نیکوکار جب رات آتی ہے تو اللہ فرماتا ہے کانو کلیل من اللیل ما یہجعون بہت کم سوتے بہت کم بے شک جی سہٹا کم التم کام شنگر رات محنت کرتا سبحان اللہ سبحان اللہ کہ جس محنت اس قربان اور پت کر پنس محنت کن نظر بچا محنت چھس کر تمو وچ تمو کچا گوفن تہ گانن مز محنت تمو وچ جنگلن مز کچا محنت یتن تم وری وادن بیٹ تتن کت پر سجا وک سجا عبادت سیت اور پتا پنس محنت کن نظر بدقسمتی سان یز تھی محنت تگن پانچن نمازن تھی نرج گسن پانچن وقتن تھی نرج گسن کھوان تک چوان تک مگر نافرمان یہ عمر مز رود بے نماز یہ عمر مز رود درود ورائے یہ عمر مز رود ذکر ورائے یہ عمر مز رود قرآن کی تلاوت ورائے یہ عمر مز رود مالس ماجہ ہند خدمت ورائے یہ عمر مز رود نیکی ہند خزان کورت نہ جمع یت عمر مز ون تت کت پہ شنگ ون جمعی مز آوی آئی بت چلہ بت بت پڑھا نماز مگر یم یت درائی تھکت یم یت درائی تھکت عبادت کر کر ربس راج کر کر مصطفیٰ راج کر کر اللہ اکبر تمن کیا یہ ون یت تراور ہوت شیہن تتن اک لٹ پر سبحان اللہ سبحان اللہ سب مل کر بولیے سبحان اللہ سبحان اللہ یت تراور ہوت شیہن تتن مس کیا یہ ون ون تت کرن کی تت نو کی تت نو کی وہاں کچھ نہیں آوائے بزرگ فرماتے ہیں یہ بات لے لو پہلے نوٹ کرو زمین کے اوپر کام زمین کے نیچے آرام بے شک ایسا ہو خدا بھی راضی مصطفیٰ بھی راضی بے شک وہی کام کام ہے وہی کام کام
جس کام میں خدا بھی راضی اور مصطفیٰ بھی راضی. میرے جوانوں یہ لے لو یہ پیغام. صوت الاولیاء کا ادنا خادم ہوں میں, دور سے آیا ہوں. ایسا سو جا وہاں, نام کلنا ملو روس. اب سو جا, اب سو جا میرے پیارے, سو جا, اب سو جا میرے پیارے, سو جا. لیکن اس طرح سو جا کلنا ملو روس. اس پٹ مہرن نیرن پن گر پہ مہراج سن گھر واتن ون ولہ تب کس سجوت آسان. اب خود بتاؤ دلہن جب دوسرے گھر کی طرف جاتی ہے تو یہ بتاؤ تو وہاں مکان, وہاں گھر, وہاں کمرہ کس طرح سجایا ہوا ہوتا ہے؟ بہت اچھا. اب وہاں جب دلہن سوتی ہے خود بتا, بولو. لیکن پہلے کام, کام کر کے پھر انعام. پہلے کام, کام کر کے پھر مزدوری. کام جو کام میں جاتا ہے وہی شام کو 500 لے کر آتا ہے, جو کام پر جاتا ہے وہی 1000 لاتا ہے. ارے زمین کے اوپر کام, زمین کے نیچے آرام. پہلے آپ لے جاؤ یہاں سے کام کر کے جاؤ, وہاں آرام ہی آرام, تا صبح قیامت آرام. اور پھر بسنا کہاں ہے, پھر رہنا کہاں ہے, مسکن کہاں ہے, جگہ کہاں ہے, ٹھکانا کہاں ہے؟ ان المتقین فی جنات و عیون. ایک تو جنت ہے اور دوسری جنت میں جتنے بھی نہریں ہیں ان نہروں کا پانی بھی آپ کے لیے میسر ہی میسر ہے. اپنا کام بتاؤ, کس کام میں لگے ہو آپ؟ کس کام میں لگے ہو؟ گناہوں میں لگے ہیں, کس کام میں لگے ہیں؟ نافرمانیوں میں لگے ہیں, کس کام میں لگے ہیں؟ ہاں میں کنچا سیری تو شو از یہ سیری. بس یہ اکت کر, یہ اکت کر. کانو کلیل من اللیل ما یہجعون. یم سٹھا کم آرام تراون رچن مز, سٹھا کم آرام تراون رچن مز. یہ لڑی اس لگن بستر سوت نہیں, جیسے ہم سوتے ہیں یہ نہیں سوتے تھے, نہیں سوتے. کانوں کے لیے لمبی نہ لائی لما یا جاؤ. اصل میل نہیں یمن انعام تو ات کو من میل, میل نہیں یمن انعام تو ات کو من میل. میں تو پروردگار ہے, یم کیا کرن یم رات ہشارے روزن, یم کیا کرن یم چھ رات برابر گزارن. پھول را پھول را اولیاء ازام, پھول را خدا دوست, پھول را پرہیزگار, پھول را یاران خدا, پھول رات گزارن کات مز, پھول را. آج بد قسمتی یل آز وجک سن رات کات مز گزرن. رات اکس اتس مز ریموٹ تو بیس اتس مز بہت ٹی وی رات بھر. کوئی نفل کچھ نہیں, کوئی ذکر کچھ نہیں, کوئی تلاوت کچھ نہیں. یہ بھی تو نے لی ربی مسجد و قیامہ. رات چھ گسن ادا مگر یم چھ رات خدا سند رضا خاطر گزارن. رس من چیم بزابر ہوشار روزن مگر کات من روزن ہوشار. اللہ سجداؤں و قیاما سجدن قیام. سبحان اللہ. بہرحال تین چالیس ہو گئے, کرو جائید صاحبان موبائل کری بات. چونکہ